نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالی فی القرآن العظیم والفرقان الحمید ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون صدق الله البصير القدير وصدق رسوله البشير النذير والحمد لله رب العالمين. لائق صد احترام علماء اہل سنت، قابل قدر سامعین حضرات، آئیے سب سے پہلے اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، رسول گرامی وقار، محبوب پروردگار، دونوں عالم کے مالک و مختار حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار پرانوار میں درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں. پڑھیے بلند آواز سے. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم. خیر و برکت کے لیے اور پڑھیے درود پاک. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں نے کل اعلان کیا تھا کہ انشاءاللہ تعالی آج کربلا معلیٰ کے اس خونی منظر کا ماحول آپ کے سامنے پوری کوشش کر کے میں رکھنے کی کوشش کروں گا کہ جس سے آپ کا دل شہیدان کربلا کی محبت سے چور ہو اور آپ اپنے ذہن و فکر میں اس بات کو بیٹھائیں کہ امام حسین ہی کے نقش قدم پاک پر چلنے میں زندگی کے لیے معراج ہے. اس حیات کے لیے ترقی دنیا اور آخرت میں اسوہ امام حسین ہی پر ہے. لیکن حسب معمول نعت پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ اشعار سن لیجئے. دل مدینہ بنا لیجئے دل مدینہ بنا لیجئے رحمتوں میں نہا لیجئے یا رسول اللہ ہوگا قدموں میں سارا جہاں مصطفیٰ کو منا لیجئے مصطفیٰ کو منا لیجئے رحمتوں میں نہا لیجئے دل مدینہ بنا لیجئے اور ان سے ان سے کسی سے نہیں ان سے ان سے کسی سے نہیں لو نبی سے لگا لیجئے لو نبی سے لگا لیجئے دل مدینہ
ना बना लीजिए। दुरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दीनस्त हुसैन, दीन पनाहस्त हुसैन, सरदाद नदाद दस्त दर दस्ते यजीद, हक्का की बिनाए ला इलाहस्त हुसैन। और इस्लाम के दामन में इसके सिवा क्या है? एक ज़रबे यदुल्लाही, एक सजदे शब्बीरी, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। हजरात, रब ताला ने कुरान अजीम में इरशाद फरमाया, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात। ये दूसरे पारे की आयत करीमा है। अल्लाह के हबीब ने इरशाद फरमाया कि न कहो मुर्दा जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाएं, बल अहयाऊं, वो जिंदा हैं, वलाकिन ला तशऊरून, हाँ तुम उनकी जिंदगी का शऊर नहीं रखते हो। अगर समझना चाहो तो नहीं समझ पाओगे। अल्लाह के राह में मारे जाने वाले अल्लाह के मकबूल बंदे वो जिंदा हैं। अब आप जरा गौर फरमाइए कि रब ताला अपनी राह में कत्ल होने वालों के लिए जिंदगी का ऐलान कर रहा है कि मेरी राह में जो कत्ल किए गए उनको जिंदगी दी जा रही है। कत्ल से पहले भी उनको जिंदगी दी गई है और कत्ल करने के बाद भी उनको जिंदगी मिल रही है। वो जब दुनिया में थे तो भी उनके लिए जिंदगी है, और रब की राह में कत्ल हो गए तो भी उनके लिए जिंदगी है। बहुत सही कहा अजमल सुल्तानपुरी ने कि कब्र में हुई नसीब जब जियारत हबीब, कब्र में हुई नसीब जब जियारत हबीब, मरकज़े हयात पर जिंदगी ठहर गई, जिंदगी ठहर गई। मर्द मोमिन को कब्र में अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलवे की जियारत होगी, उसकी जिंदगी वहीं अपने मकाम पर ठहर जाएगी, उसके लिए जिंदगी ही जिंदगी है। रब फरमाता है कि मेरी राह में जो मारे जाएं उन्हें मुर्दा न कहो। अब अगर कोई दावा करे कि रब की राह में जो मारे जाते हैं वो कत्ल हो जाते हैं, उनकी रूह परवाज कर जाती है, उनकी लाश जमीन पर तड़प जाती है, उनका हाथ पांव काट दिया जाता है, मुर्दा न कहा जाए, नहीं, तब फिर मुर्दा किसे कहा जाए? आखिर जो बिस्तर पर लेटे लेटे मर जाए उसे ही मुर्दा कहा जाए। अल्लाह की राह में ये काटा जा रहा है, इसे मुर्दा न कहा जाए, नहीं, पाबंदी लग रही है कि इसको मुर्दा नहीं कह सकते हो, तब क्या कहा जाए? तो रब इजाजत देता है, फरमान जारी होता है उसकी तरफ से, बल अहयाऊं, वो जिंदा हैं। परवरदिगार आलम, हमने मान लिया, हमारा यकीन है, हमारा ईमान है तेरे फरमान पर कि तेरे वो बंदे जो तेरी राह में मारे जाते हैं वो जिंदा हैं। लेकिन क्या उनकी जिंदगी हम समझ पाएंगे? हमारी समझ में आएगी उनकी जिंदगी? तो रब फरमाता है, वला तशऊरून, तुम शऊर नहीं रखते। शऊर का लफ्ज आया है कुरान पाक में, ये नहीं आया है कि वला तालमून, तुम जान नहीं पाओगे। यानी तुम अपनी अक्ल की बुनियाद पर उनकी जिंदगी को समझना चाहो तो नहीं समझ पाओगे, लेकिन शोहदा की जिंदगी को रब ताला अपने मकबूल बंदों की समझ में दे देता है, वो तो समझ भी जाते हैं। इसीलिए तशऊरून का लफ्ज है। शऊर का मतलब होता है अपने अक्लो इदराक से किसी चीज को मालूम करना। तो तुम अगर अपनी अक्लो इदराक से किसी चीज को मालूम करना चाहते हो तो नहीं मालूम कर पाओगे, लेकिन रब बता दे तो तुझे इल्म हो जाएगा। अब आप जरा अंदाजा लगाएं कि जब कोई अल्लाह का बंदा खालिस नियत से रब की राह में मारा जाता है तो उसकी कैफियत क्या होती है। लेकिन आप जरा गौर फरमाइए, करबला का नक्शा अजीब पाया जा रहा है और करबला की जंग अजीब पाई जा रही है। करबला में जो 22,000 फौज उतरी है अमर इब्न साद के मुकाबले में, अमर इब्न साद के साथ इमाम हुसैन के मुकाबले में, वो फौज काफिरों से लड़ने के लिए जा रही थी, लेकिन वो फौज का दस्ता मुकम्मल सदाकत से टकरा जाता है। वो सारे के सारे लोग जाते और इस्लामी दुश्मनों से जंग करते तो उन्हें शहादत की मंजिल मिलनी थी, लेकिन खुदा के राज और भेद को समझते चलिए कि वो इधर आकर के सदाकत के माहौल से टकरा करके अपने
آپ को जहन्नम का परवाना ले लिया करते हैं। ये मशीयत इलाही है, यही तो कुदरत के भेद हैं जो कोई नहीं समझ पाता है कि रब कौन किसके साथ करने वाला है। जरा मुलाहजा फरमाइए, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जंग क्या है। हजरत इमाम हुसैन ने जंग नहीं की है, इमाम अली मकाम तो दफा कर रहे थे। यही वजह है प्यारे कि जब हजरत इमाम अली मकाम का सारा नक्शा हम सामने रखते हैं और सामने रख करके जब तज्जिया किया जाता है तो इमाम अली मकाम ने करबला की सरजमीन पर 10वीं रात में एक और मशवरा तो रखा था, अम्र इब्न साद के सामने रखा था कि अम्र इब्न साद एक काम करो, तुम अगर तुम चाहते हो कि जंग ना हो तो मैं कब चाहूंगा कि लड़ाई हो, मैं तो मेहमानों के तौर पर बुलाया गया हूँ। कहा मेहमान के तौर पर आप बुलाए गए हैं। अम्र इब्न साद देखो, आपने थैला मंगवाया खतों का और सारे खतों को अम्र इब्न साद के सामने उलट दिया, कहा तुम पढ़ लो, देखो ये है कि नहीं है। अगर तुम चाहते हो कि हम यहाँ ना रहें तो हमें इजाजत दे दो, हम इस्लामी सरहद पर कहीं और चले जाएं, या तो तुम हमको जाने दो, हम यजीद के पास जाकर के उससे गुफ्तगू कर लें। अम्र इब्न साद पूरी कोशिश कर रहा था कि लड़ाई न होने पाए, हुसैन इब्न अली पर तलवार न उठने पाए, लेकिन दुनिया का भूत ऐसा सवार था कि उन जालिमों ने दुनिया के भूत के गलबे में आकर के अपनी आकबत को बर्बाद कर डाला। हजरत इमाम अली मकाम के खिलाफ वो तलवार बुलंद ही कर डाले। कुरान ने इसीलिए तो निशानदेही कर दी है, वो असरल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीमा है फ़इन्नल जहीमा है अलमावा, कि जो दुनियावी जिंदगी ही को तरजीह दे उसका ठिकाना जहन्नम है। हजरत इमाम हुसैन से जब अम्र इब्न साद से बात होने लगी थी तो इमाम अली मकाम ने फरमाया, अम्र इब्न साद कहा हाँ, कहा ये बताओ यजीद बातिल पर है कि हक पर है। कहा यजीद बातिल पर है। कहा फिर उसका साथ छोड़ दो। कहा हमारे मकानात को चलवा देगा। इमाम अली मकाम ने फरमाया हम मकान बनवा देंगे। कहा ये बताओ कि उसने हुदूद इलाहिया को तोड़ा है कि नहीं तोड़ा है। कहा शरीयत इस्लामिया के खिलाफ बहुत कुछ किया है। कहा तो उसका साथ क्यों देते हो। कहा हमारे बाल बच्चे खिंचवा लिए जाएंगे, हमारी मालो मता सब लूट ली जाएगी। इमाम अली मकाम ने कहा मैं इससे बेहतर तुम्हें अता कर दूंगा। आप जरा देखिए, वो ये नहीं कहता है कि हुसैन इब्न अली मैं आपके मुकाबले में आया हूँ, यजीद का मामला सामने है। वो अपनी जायदाद को सामने रख रहा है, अपने बाल बच्चों को सामने रख रहा है, अपनी दुनिया को सामने रख रहा है। हुसैन अगर मैं तलवार म्यान में कर लेता हूँ तो मेरी दुनिया चली जाएगी, मेरा मकान चला जाएगा। यही तो इमाम हुसैन समझा रहे हैं कि जब दीन और दुनिया दोनों सामने हो जाए और दुनिया अपना मुंह फैला करके तुम्हारे दीनी जोश को निकालना चाहे तो तुम हमारे नक्शे कदम पर चल देना और हमारी जिंदगी को याद कर लेना। दुनिया को तुम ठोकर से उड़ाते चले जाओगे, दुनिया को पामाल करते हुए चले जाओगे। दुनिया चाह रही थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए मिशन को मैं अपने जाल में फंसा लूं, लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे ने और रसूल कौनैन के सैयदाइयों ने साबित कर दिया नहीं नहीं, दुनिया को हम इस तरह से पांव से मार दिया करते हैं। ये बात भी तो आई थी हजरत इमाम अली मकाम के सामने। इमाम अली मकाम के ये के बाद सारे रुफ़क़ा और सारे दोस्त अहबाब शहादत का जाम नोश कर लिए। इमाम अली मकाम की तनहा शख्सियत रह गई है। हजरत इमाम अली मकाम तनहा है। 10 मुहर्रम की तारीख है, 10 मुहर्रम का दिन गुजरता चला जा रहा है। ये के बाद सारे लोगों को शहादत नसीब हो गई है। इमाम अली मकाम आखिरी बार अपने खेमे के अंदर आए। अंदर आने के बाद अपनी बहन हजरत ज़ैनब को बुलाया और बुलाने के बाद सब्र की तलकीन दी। हजरत शहरबानों को बुलाया, उन्हें भी सब्र का पैगाम दिया। उम्मे रबाब को भी बुलाया, उन्हें भी सब्र का पैगाम दिया। उम्मे लैला को भी बुलाया, उनको भी सब्र का पैगाम दिया। हजरत सकीना लिपट जाती है इमाम अली मकाम से। इमाम अली मकाम में सारी लाशें तो पड़ी हुई हैं, अब कौन हमारी हिफाजत करने के लिए रह जाएगा। सारी तलवारें आपके लिए चमक रही हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे ने अपनी शहजादी को सब्र की तलकीन दी। कुरान की आयत तिलावत कर रहे हैं, आंखों से आंसू जारी हैं। ए बेटी पढ़ो, इन्नल्लाह माअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। हजरत सकीना रो रही है। आप अंदाजा लगाओ, आपके घर की छोटी बच्ची आपसे प्यार और मोहब्बत में रोने लगे। आप पर कोई जुल्म हो रहा है, कोई दिक्कत और परेशानी आप पर हो तो साहिबे औलाद जो हैं वही लोग इस गम को समझ पाएंगे। आओ जरा इमाम हुसैन के गम को करबला के मैदान में देखो। जवान बेटे की लाश तड़प गई है, भतीजे की लाश तड़प गई है। खेमे की तरफ लोग बढ़ते चले आ रहे हैं, तलवारें चमक रही हैं। इख्तिदार का भूत उन लोगों पर ऐसा सवार है। इमाम अली मकाम सारी हुज्जतें उनके सामने रख रहे हैं कि कयामत के दिन तुम्हें कोई बहाना न मिले, कयामत के दिन तुम्हारा कोई मामला सामने न आने पाए, कयामत के दिन तुम्हारे लिए कोई उज़्र न रहे कि हमको यह नहीं मालूम था। सारी बातें इमाम अली मकाम बता रहे हैं और अपने खेमे में सब्र की तलकीन भी कर रहे हैं। सब्र की तलकीन करने के बाद इमाम अली मकाम उठे और उठने के बाद घोड़े को लिया, तलवार हाथ में संभाली। तब तक एक आवाज पीछे से आती है, ए मेरे सरताज ठहर जाओ। इमाम अली मकाम ने पीछे मुड़ करके देखा तो आपकी बीवी हजरत शहरबानो थी। ये वही शहरबानो जिनका निकाह हजरत उमर फारूक आजम ने आपके साथ किया था। ये वही शहरबानो हैं जो ईरान के बादशाह की शहजादी हैं। हजरत शहरबानो ने कहा, आप हुजूर आप आ जाइए।
آئیے۔ حضرت امام علی مقام نے فرمایا اب مجھے خیمے کی طرف نہ بلاؤ، اب تم لوگ اپنے آنسوؤں کو میرے سامنے نہ گراؤ، اب مجھے اللہ کی رضا پر جانے دو، اب اللہ کی مشیت جو ہے وہ ہو کر کے رہے گی، مجھے اب نہ پیچھے لوٹاؤ۔ آپ نے حضرت زینب کا واسطہ دیا، آپ کی ماں کا واسطہ دیا۔ حضرت امام علی مقام ماں کا واسطہ سن کر کے گھوڑے سے اتر پڑتے ہیں، پھر خیمے میں اپنے قدم کو رکھا، قدم کو رکھنے کے بعد کہا بتاؤ کیا کہنا چاہتی ہو؟ حضرت شہربانوں نے ہاتھ پکڑ کر کے کہا ذرا آپ اپنے اس بچے کو بھی دیکھ لیں۔ امام علی مقام کے شہزادے حضرت علی ابن حسین، جن کو حضرت امام زین العابدین کہا جاتا ہے، شدت بخار میں مبتلا ہیں، شدت بخار سے وہ اٹھ نہیں پا رہے ہیں، ذہن ان کی زبان بولنے سے کانپ رہی ہے، ان کا سارا جسم کانپ رہا ہے۔ حضرت امام علی مقام نے اپنے بچے کے سر پر اپنے دست شفقت کو رکھا، دعائیں دینے لگے۔ حضرت امام علی مقام کے ہاتھ کے سکون کو جب حضرت امام زین العابدین کو ملتا ہے تو پوری طاقت سمیٹ کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور ابا کے قدموں پر اپنا سر رکھنا چاہتے ہیں۔ امام علی مقام نے فرمایا میرے شہزادے اب تم گھبراؤ نہیں، تمہیں ابھی بہت رونا پڑے گا۔ اے زین العابدین ہم تو اب تھوڑے دیر کے لیے اور مہمان ہیں، لیکن زین العابدین حسین کی ساری نیابت کا کارنامہ تمہیں انجام دینا پڑے گا۔ بیٹا آؤ میں تمہیں اپنے سینے سے لگا لوں۔ باپ نے بیٹے کو سینے سے لگایا، جو امانت تھی اپنے بیٹے کو سونپ دیا۔ بیٹا تڑپ جاتا ہے ابا حضور آپ کے بعد میری زندگی کیسی رہے گی؟ ایک بیٹا اپنے سامنے اپنے باپ کو قتل ہوا کیسے دیکھ سکتا ہے؟ ابا حضور بھلے میں بخار کی شدت میں ہوں لیکن مجھے چاہے گھسٹ کر کے زمین پر جانا پڑے میدان میں کوفیوں غداروں کے سامنے، ابا حضور میں بھی قربان ہونا چاہتا ہوں، مجھے ایسی زندگی نہیں چاہیے۔ رسول کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام علی مقام، ساری دنیا کے مرجع و ماوا، ساری دنیا کو سہارا دینے والے آقا، ظلم و بربریت کے چنگل سے بچانے والے امام حسین اپنے بچے سے ارشاد فرماتے ہیں اے علی، اے زین العابدین سنو سنو بیٹا، نسل مصطفیٰ کی افزائش تمہیں سے ہوگی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا پیغام بظاہر تمہیں سے نشر ہوگا، اغواس اقتاب ابدال تمہاری پشتوں سے نکلیں گے۔ زین العابدین تمہیں میدان میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں تو ابھی بہت کچھ دیکھنا پڑے گا۔ بڑی تسلی دیتے ہیں، سلا دیتے ہیں۔ امام علی مقام کے شہزادے کو بڑا بخار ہے، اتنا بخار ہے، اتنا بخار ہے کہ ہاتھ رکھتے ہیں تو ایسا لگ رہا ہے جیسے آگ کے شعلے پر ہاتھ رکھ رہا ہوں۔ امام علی مقام نے دعا کی اور اس کے بعد وہاں سے اٹھ کر کے چلنے لگے۔ بہن نے آپ کو تھام لیا، بھائی جان ٹھہر جاؤ۔ جب سارے لوگ کربلا کے میدان میں جا رہے تھے دشمنوں کے سامنے تو آپ نے ان کو سہارا دیا تھا۔ اے حسین ابن علی، اب آپ کا چہرہ یہ آخری بار آپ کی بہن دیکھ رہی ہے، ٹھہر جاؤ۔ حضرت امام علی مقام فرماتے ہیں بہن خیمے کے اندر چلی جاؤ، پردے کا ماحول مت توڑنا، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے بعد تم لوگوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن جب تک حسین زندہ ہے حسین کا یہ فارمولہ قائم رہنے دو کہ حسین کی زندگی میں حسین کی بہن کا آنچل کسی نے نہیں دیکھا تھا، حسین کی زندگی میں حسین کی بہن خیمے کے باہر نہیں آئی تھی، حسین جب تک تھے تب تک لوگوں کی آہو فغاں بلند تو خیمے کے اندر ہوتی رہی، وہ خون کا آنسو پی پی کر کے صبر کرتے رہے، لیکن دنیا دیکھتی رہے گی اور دنیا میں یہ تاریخ مرتب ہو جائے گی کہ حسین نے آہو فغاں کرنے سے روک دیا تھا اور صبر کا پیغام دیا تھا اور قرآن کی آیت پڑھ پڑھ کر کے سنا رہے تھے ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اے زینب اب تم رو نہیں۔ حضرت امام علی مقام آگے بڑھے، رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ شریف اپنے سر پر باندھا، ذوالفقار تلوار حضرت علی کی اپنے ہاتھ میں لے لیا، حضرت امام حسن کا پٹا اپنے کمر میں باندھا، اپنے ماں کا دوپٹہ اپنے سر پر باندھ کر کے اور پھر اس کو ہاتھ میں لے کر کے دعا مانگتے ہیں، تلوار لے لیتے ہیں۔ امام علی مقام گھوڑے پر سوار ہونے لگے، بہن نے نیچے سے ہاتھ لگا دیا، میرے بھائی رکاب پر سوار ہو جاؤ، اپنا پاؤں رکھ لو۔ امام علی مقام پاؤں رکھ کر کے جب شاہانہ سج دھج کے ساتھ کربلا کے میدان میں کھڑے ہوئے، کوفیوں کی تلوار بلند ہو گئی، حسین لڑائی کرو گے کہ یوں ہی تلوار کو زمین میں ڈال دو گے؟ امام علی مقام نے فرمایا نہ میں جنگ کروں گا نہ میں یوں ہی تلوار کو اپنے زمین میں ڈالوں گا۔ حسین تم نے سب کچھ کٹا دیا ہے، کون سی بات رہ گئی ہے؟ یزید کو امیر تسلیم کر لو، اس میں بات ہی کیا رہ گئی ہے؟ امام علی مقام نے فرمایا یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، میں یزید کو امیر کیسے تسلیم کر لوں؟ تم نے کیا سمجھ لیا ہے؟ اور میں تو یہ عرض کرتا چلوں
دوں گا پیارے، امام حسین کیسے تسلیم کر لیں یزید کو اپنا امیر، اور اس کی خلافت کو خلافت الہیہ کیسے تصور کر لیں؟ ذرا دیکھو تو امام علی مقام پر اللہ کے رسول کے توسل سے قیامت تک درود بھیجا جانے والا ہے، امام علی مقام پر اللہ کے حبیب کے توسل سے سارے مومنین درود پڑھنے والے ہیں۔ آج میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جو حضرت امام حسین کو باغی قرار دے رہے ہیں اور حکومت کا غدار قرار دے رہے ہیں، آج بھی جب وہ نماز میں پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور نماز پڑھ کر کے التحیات بیٹھتے ہیں پڑھنے کے لیے، اور درود شریف جب پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد، تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، تم نماز میں جب درود پڑھ رہے ہو تو یہاں درود بھیج رہے ہو، اللہ درود نازل فرما محمد پر اور درود نازل فرما ان کی آل پر۔ ان کی آل کون ہے؟ تمہیں کہنا پڑے گا حسن ان کی آل ہے، حسین ان کی آل ہے، فاطمہ ان کی آل ہے، ان کے شہزادے ان کی آل ہے۔ قیامت تک لوگ نماز میں جب درود نبی پر بھیجیں گے تو نبی کے توسل سے ان کی آلوں پر بھی درود بھیجا جاتا رہے گا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ذرا تجزیہ کرو حسین کی زندگی کو اور دیکھو حسین کی زندگی کو، دیکھو امام حسین کے کارنامے کو، دیکھو امام حسین کی تحریک اور مشن کو۔ امام حسین نے یہ پیغام دے دیا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اور انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ یہ حضرت امام علی مقام ہیں۔ کربلا کے میدان میں امام علی مقام نے آخری خطبہ دیا تھا، اپنے نسب کو بھی بیان کر دیا تھا، سبب کو بھی بیان کر دیا تھا، رسول کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں جو ان کو عزت و عظمت حاصل ہے وہ سب کچھ بیان کر دیا تھا۔ ان لوگوں نے سنا، سننے کے بعد اپنی نگاہوں کو نیچی کر لیا، تلواریں آگے بڑھنے لگی، لوگ آگے بڑھنے لگے۔ امام علی مقام کو اب دفاع ضرور کرنا ہے۔ حضرت امام علی مقام پر جب تیر آتا ہے، آپ کے امامہ شریف میں تیر لگا، تیر کو کھینچ کر کے پھینک دیا، تب تک ایک تیر داہنے طرف سے آیا، اسے بھی نکال کر کے پھینک دیا، تب تک ایک تیر بائیں طرف سے آیا، اسے بھی نکال کر کے پھینک دیا۔ جب تلوار لے کر کے وہ آگے بڑھے تو امام علی مقام بھی تلوار لے کر کے آگے بڑھے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، 22,000 لشکری ہیں، ایک ایک مٹھی کنکر لے کر کے پھینکیں تو ایک آدمی دب جائے گا، پتہ نہیں چلے گا۔ ایک یلغار آتا ہے حضرت امام علی مقام کی طرف، لیکن علی کا شیر مارتا کاٹتا چلا جاتا ہے۔ حضرت امام علی مقام کے سامنے کوئی بھی ٹک نہیں پا رہا ہے۔ ان سارے لوگوں نے گھیرا بنا لیا، اور گھیرا بنانے کے بعد تیروں کی بارش کرنے لگی، کنکروں کو اٹھا کر پھینکنا شروع کیا، گرد و غبار اڑانا شروع کر دیا۔ آج بھی مزاج آدمیوں کا ہے کہ پہلے جب اس طرح سے اسلحے نہیں تھے اور لاٹھیاں چلائی جاتی تھی، تلواریں چلائی جاتی تھی، تو سرخ مرچ کو پیس کر کے وہ رکھ لیا کرتے تھے اور اسی کو میدان میں اڑا دیا کرتے تھے، دشمن کی آنکھوں میں پڑ جائیں، ان کی آنکھیں بند ہو جائیں، ہم حملہ کر لیں۔ امام علی مقام پر گرد و غبار ڈالا جا رہا ہے، امام علی مقام پر کنکریاں پھینکی جا رہی ہیں، تیروں کی بارش کی جا رہی ہے، ہر کوئی یزید کو اپنا حامی بتانے کے لیے، ایک دوسرے کو گواہ کرنے کے لیے تیر برسا رہا ہے۔ جو آگے بڑھے ہیں وہ تلوار چلا رہے ہیں۔ امام علی مقام نے مدینہ شریف کی طرف رخ کر کے عرض کیا، واہ محمدا، واہ محمدا، یہ میرے آقا میری خبر لو، اے میرے سرکار میری خبر لو، نانا جان آپ کا حسین کربلا کے میدان میں ہے، یہ ظلم و بربریت کا ماحول ہے میرے پیارے۔ آخر امام حسین پر اتنی تلواریں کیوں برسائی جا رہی ہے؟ امام علی مقام کو اس طرح سے کیوں زیر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ پوری دنیا اپنی طاقت سمیٹ کر کے لگی ہوئی ہے، حسین اکیلے رہ گئے ہیں۔ اگر حسین کو آج دبا دیا گیا تو قیامت تک اسلام کا قانون دب جائے گا، اور حسین نہ دبا تو اسلام کا قانون نہیں دبے گا۔ آئینے مردہ، آئینے جمع مردہ، حق گوئیو بے باکی، اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روبائی۔ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دبایا نہیں جا سکتا۔ اس امام کو کیسے دبایا جا سکتا ہے جس امام نے نبی کی انگلیوں کو چوسا ہے، جس امام نے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں پرورش لیا ہے، جس امام نے نبی کی شہزادی خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا کا دودھ پیا ہے، جس امام کی تربیت 7 سال تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے رہے، جو 7 سال نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہا ہو، آخر ذرا دیکھو تو اس کا ہاتھ لیا جا رہا ہے،
در حقیقت حسین کا ہاتھ نہیں لیا جا رہا ہے، بلکہ حسین کے تعلق سے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے نبوت پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے دستے پاک کو جب بیعت کیا تھا بیعت رضوان پر، تو حضرت عثمان غنی کے ہاتھ کو فرمایا تھا یہ ان کا ہاتھ ہے۔ رسول اللہ خلیفہ سوم کے ہاتھ کو لیے اپنا ہاتھ فرما رہے ہیں یہ میرا ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے، اور یہاں تو رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ حسین تو میرے جسم کا ٹکڑا ہی ہے۔ اللہ اکبر! آپ ذرا غور فرمائیے، ہاتھ ناپاک کے ہاتھ میں کیسے چلا جاتا؟ اچھا، یزید کا جرم کیا تھا؟ یزید کا جرم تھا، سننے میں بات آئی تھی کہ کبھی کبھی وہ شراب پی لیتا ہے، وہ نماز کا تارک ہے، نماز چھوڑ دیتا ہے، وہ بے حیائیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، وہ لونڈیوں کے گانے سنتا ہے، وہ شکار کا عادی ہے۔ یہی سارے اس کے قبیح افعال تھے کہ امام حسین نے یہ کہا تھا کہ اس نے نماز کا انکار کر دیا ہے، یا یہ الزام تھا کسی کا کہ قرآن کو ان لوگوں نے انکار کر دیا ہے، یا یہ تھا کہ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نبی نہیں مانتے۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی سیرت پر ان کا کوئی اعتراض نہیں تھا، پوری تاریخ گواہ ہے۔ آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، جب آپ نعرہ لگاتے ہو حسین کا دامن نہیں چھوڑوں گا، حسین کا دامن نہ چھوڑنے کا مطلب ہے نماز نہ چھوٹنے پائے، روزہ نہ چھوٹنے پائے، استطاعت ہو جائے تو حج نہ چھوٹنے پائے۔ امام حسین کے دامن پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ گناہ کے قریب نہ جاؤ۔ امام حسین کے دامن پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ شراب کی بوتل ہاتھ میں نہ لگنے پائے۔ امام حسین کے دامن پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ بے حیائیوں کے طرف قدم کو مت بڑھاؤ۔ امام حسین کے دامن پکڑنے کا مطلب یہی ہے کہ تم نماز اخیر دم تک نہ چھوڑو، تمہاری کوئی نماز نہ چھوٹنے پائے۔ امام حسین کے دامن پکڑنے کا مطلب یہی ہے، اب اگر اس پر تمہاری زندگی جا رہی ہے تو حسینی ہو، اور اس کے خلاف تمہاری زندگی جا رہی ہے تو تم خود فیصلہ کر لو کہ دعویٰ تو کرتے ہو حسینی بننے کا، اور ذہن و فکر تمہارا کس طرف جا رہا ہے، آپ خود فیصلہ فرما لیں۔ حضرت امام علی مقام نے سارے لوگوں کو پیغام دیا، اس کو بھی ان لوگوں نے سنا، تلواریں چل رہی ہیں۔ امام علی مقام کے مقدس جسم پر 72 زخم لگے تھے۔ آپ اندازہ لگاؤ کہ جس کے جسم پر 72 زخم لگ گئے ہوں تیر و تلوار کے، اس کا حال کیا ہوگا؟ موت اور زندگی میں کتنا فاصلہ رہ جائے گا؟ وہ کیسا ہوگا جس کے اندر بولنے کی طاقت ہو، جس پر 72 زخم لگے ہوں؟ ایک گولی سنسناتی ہوئی آتی ہے، ایک زخم لگتا ہے، پورے ہاسپٹل کا عملہ لگ جاتا ہے، مگر اسے ہوش میں نہیں لا پاتا، اس کی زندگی چلی جاتی ہے۔ ایکسیڈنٹ ہوا، ایکسیڈنٹ ہونے پر جسم کا ایک حصہ ٹوٹا کہ پھر اس سے آپ کچھ پوچھ نہیں پا رہے ہو، جلدی اسپتال میں پہنچایا جائے۔ امام علی مقام کے جسم اطہر پر 72 زخم لگے ہوئے ہیں۔ آخر 72 زخم کیوں لگے؟ اس پر جب بھی فلسفیانہ طور پر نگاہ ڈالو تو کربلا کے میدان میں آپ کے 72 تھے۔ امام علی مقام نے بتا دیا، اے 72، میں تمہارا سارا غم اپنے اوپر لے رہا ہوں، تم سب کو تو زخم لگے ہیں، مگر سارے 72 کا درد ہمارے اوپر آ رہا ہے، سارے 72 کا زخم میں برداشت کر رہا ہوں۔ اچھا، 72 زخم لگے تھے۔ ایک بات اور بتاتا چلوں پیارے، زخم 72 ہیں اور 72 زخم تکلیف دے رہے ہیں۔ نبی کونین نے ارشاد فرمایا، ستفترق امتی علی 73 ملتن کلہم فی النار الا ملتن واحدہ، میری امت میں عنقریب 73 فرقے ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے۔ ذہن مل گیا، اشارہ مل رہا ہے کہ 72 سے تکلیف ہوگی۔ 72 زخم امام علی مقام کو لگے ہیں، امام کو تکلیف ہو رہی ہے، 72 فرقوں سے اسلام کو تکلیف پہنچے گی۔ یہی سے ذہن مل جا رہا ہے کہ 72 زخم جیسے تکلیف پہنچا رہے ہیں، ایسے یہ 72 فرقے تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ امام علی مقام کہہ رہے ہیں، میں تنہا ہوں، تم 72 زخم ہو، حسین برداشت کر لے گا۔ نازی فرقہ کہہ رہا ہے، میں تنہا ہوں، تم 72 ہو، ہم ساری مصیبتیں برداشت کر لیں گے۔ اس ذہن کو بھی اپنے، اس معاملے کو بھی اپنے ذہن میں رکھو۔ امام علی مقام پر 72 زخم لگے۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حلقے پاک میں ایک تیر دشمن کا آ کر کے لگ گیا۔ تیر کا لگنا تھا، امام علی مقام گھوڑے سے نیچے آ گئے۔ آپ کا گھوڑا بھی لہو لہان ہے، آپ کا گھوڑا بھی زخموں سے چور ہے، زخموں سے چور گھوڑا ہناتا ہوا ایک طرف ہو جاتا ہے، اس پر بھی تیروں کی بارش ہو رہی ہے۔ امام علی مقام زمین پر تشریف لے آئے، ان سارے نابکاروں نے، ان سارے پلیدوں نے گھیر لیا۔
امام علی مقام کو گھیرے میں لے لیا۔ اب کون ہے جو امام علی مقام پر تلوار چلائے گا؟ کون ہے جو امام علی مقام کے سر اقدس کو تن سے جدا کرے گا؟ زمین کانپ رہی ہے، سورج اپنی شعاؤں کو چھپا لیتا ہے، اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اٹھاؤ کتابوں کو پڑھو کہ شہادت امام حسین کے دن سورج چھپ گیا تھا کہ نہیں چھپ گیا تھا، امام حسین کی شہادت کے دن ہوا رک گئی تھی کہ نہیں رکی تھی، امام حسین کے شہادت کے درختوں کی لکڑیاں توڑی جاتی تو خون نکل رہے تھے کہ نہیں نکل رہے تھے، امام حسین کے شہادت کے دن پتھر اٹھایا جاتا تو خون نکل رہا تھا کہ نہیں نکل رہا تھا، امام حسین کی شہادت کے دن صبح سے لے کر کے شام تک کوئی پرندہ بولا نہیں تھا اور کوئی پرندہ اڑا نہیں تھا اپنی جگہ سے۔ امام کا غم اتنا بڑھایا جا رہا ہے، جب حلق کا خون نکلا تھا جبریل کو حکم ہوا میرے محبوب کے نواسے کا خون لے لو، افق پر پھینک دو، افق پر پھینک دیا جاتا ہے، وہ خون شفق کی سرخی میں نمایاں ہو جاتی ہے اور شفق کی جو سرخی دکھائی جا رہی ہے یہ قیامت تک دیکھتے رہیں گے لوگ، امام حسین کی شہادت کو یاد کرتے رہیں گے۔ آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں، حضرت امام علی مقام کی شہادت کا وقت قریب آ گیا ہے، نظام رک جاتا ہے، فرشتے رب کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں، مولا ارشاد ربانی ہوتا ہے، میرے فرشتوں میں نے تم پر جو بنی آدم کو فوقیت دی ہے، بزرگی اور سرفرازی دیا ہے، لقد کرمنا بنی آدم، میں نے بنی آدم کو بزرگی کا تاج پہنایا ہے، میرے فرشتوں دیکھ لو، میں بنی آدم سے جو امتحان لیتا چلا جا رہا ہوں، بنی آدم میں میرا جو مخلص بندہ ہے وہ امتحان دیتا چلا جا رہا ہے اور امتحان کے سارے پرچے حسین پر ڈال دیے جا رہے ہیں۔ حسین نے آج انسانیت کو بزرگی کا تاج پہنا دیا۔ لقد کرمنا بنی آدم، حضرت امام علی مقام کی شہادت کا وقت آ گیا، یہ دشمنان گھیرے ہوئے ہیں، یہ دنیا کے بھوت امام علی مقام پر تلواریں برسانا چاہتے ہیں۔ امام علی مقام کے قریب پڑا شمر دل روشن، یہ وہی ناپکار شمر ہے، یہ وہی مردود شمر ہے جس نے ابن زیاد کو بھی کہا تھا، ایک ایسا پلیٹ پار مایا تھا ابن زیاد کے لیے بھی کہ جب عمرو ابن عاص نے خبر پہنچائی تھی کہ ہم نے حسین ابن علی کو منا لیا ہے، وہ دمشق یزید کے پاس جانا چاہتے ہیں، تو ابن زیاد نے یہ کہا تھا فوجیوں سے کہ اگر وہ یزید کے پاس جا کر کے اس کی بیعت کر لے رہے ہیں تو بات بن جا رہی ہے، پھر جنگ و جدال کرنے کی ضرورت کیا ہے۔ اسی شمر دل روشن مردود نے مشورہ دیا تھا، امیر کوفہ، گورنر کوفہ، تمہیں کیا مل رہا ہے، تمہاری تاریخ بہادری کی کیسے لکھی جائے گی۔ اسی ظالم نے مشورہ دیا تھا، اسی ظالم کے اوپر وہ بھوت سوار تھا، اسی ظالم کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک کوڑھی کتا میرے علیہ بیت اطہار کے خون میں منہ ڈبو رہا ہے، بھوت سوار تھا۔ اسی ظالم کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک کوڑھی کتا میرے علیہ بیت اطہار کے خون میں منہ ڈبو رہا ہے۔ اللہ اللہ، حضرت امام علی مقام کے قریب جب یہ ظالم بڑھا اور امام علی مقام کے گلے پر اپنا ہاتھ لگایا، دوسرے ہاتھ سے تلوار کو بلند کیا، امام علی مقام نے اپنی ساری طاقت کو سمیٹا اور اپنی پیشانی کو سجدہ میں کر لیا۔ امام علی مقام نے فرمایا، خبیث دور ہو جا، میرے نانا نے سچ فرمایا تھا کہ ایک کوڑھی کتا میرے اہل بیت اطہار کے خون میں منہ ڈبوئے گا۔ نانا کی بات کو یاد کرنے کے بعد امام حسین کے آنسو گر گئے، اپنی پوری طاقت سمیٹنے کے بعد اپنی پیشانی کو سجدہ میں کر لیا۔ حسین دنیا سے جائے تو سجدہ کی شکل میں جائے، اسی لیے تو ڈاکٹر اقبال نے کہہ دیا کہ اسلام کے دامن میں اس کے سوا کیا ہے، ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شبیری، یہی امام حسین کا جو آخری سجدہ ہے، سارے ساجدوں کے لیے تاج ہے، ساری سجدہ گاہوں کا محافظ ہے، سارے لوگوں کی مغفرت کی ضمانت ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ یہی وہ سجدہ ہے امام علی مقام کا۔ امام علی مقام سجدہ میں ہے، ظالم شمر نے تلوار اٹھائی، کائنات کانپ جاتی ہے، اعلان کر دیا جاتا ہے ان اللہ مع الصابرین، تلوار چلی آپ کے گردن پر۔ سنان بن مالک خبیث نے آپ کی گردن سے سر اقدس کو جدا کر دیا، زمین کانپی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت امام حسین شہادت کی منزل سے پار ہو کر کے اپنے نانا کے حضور پہنچ گئے۔ ادھر امام علی مقام کا شہید ہونا تھا۔ امام علی مقام کی شہادت کے وقت یہ سب لوگ محسوس کرنے لگے کہ زمین ہل رہی ہے، یہ اپنے اپنے قدم کو ادھر ادھر لے جا رہے ہیں، سارے لوگ ہٹ گئے، کسی کے اندر ہمت نہیں کہ حسین پر اب کچھ اور حملہ کیا جائے۔ ان ظالموں کو جب تھوڑا سا وقفہ ملا، اس تھوڑے سے وقفے کے بعد ان خبیثوں نے، کسی نے حضرت امام علی مقام کا امامہ لے لیا، کسی نے تلوار کو لے لیا، کسی نے پٹکے کو لے لیا، آپ کی سواری پر قبضہ کر لیا گیا، ایک ہنگامہ مچا دیا گیا۔
بالکل گرد و غبار میں فوج کے اندھیرے ظلمات کے تاریکیوں میں حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھپا لیا جاتا ہے. حضرت امام علی مقام کی بہن حضرت زینب اپنے خیمے سے دیکھ رہی تھی. جب سارے طرف سے فوجی جوانوں کا نرغہ ہوتا ہے، تلواریں بلند ہوئی، تو امام حسین کی بہن حضرت زینب نے آہ کھینچی، اے میرے پروردگار، میرے بھائی کا امتحان ہو گیا، اے میرے مولا صبر عطا فرما. ہائے میرا بھائی شہید کر دیا گیا، میرا بھائی قتل کر دیا گیا. خیمے کی تنابوں کو اکھاڑنا چاہتی ہے، شہربانوں نے پکڑ لیا. اے حسین ابن علی کی بہن، تم خیموں کی تنابوں کو نہ پکڑو، صبر کرو. یہی پیغام دے کر کے وہ گئے ہیں، یہی دستور وہ دے کر کے گئے ہیں. سب سمٹ جاتے ہیں، ساری عورتیں چیخنے چلانے لگتی ہے، ان کی آہیں بلند ہو جاتی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ کے ساتھ چند بچے بچیاں آپ کے اہل و عیال ہو، کوئی مصیبت آ جائے تو ان کا رونا دھونا سامنے رکھ لو. کتنا رویا ہے کربلا کے میدان میں حضرت زینب نے، کس قدر آنسو بہائی ہیں حضرت زینب، کس طرح سے حضرت امام حسین کی چھوٹی سی بچی سکینہ تڑپ تڑپ کر کے زمین پر اپنی پیشانی کو رکھ رکھ کر کے اپنے باپ کو یاد کیا ہے. عابد بیمار کس طور پر شدت بخار میں اپنے باپ کے لیے تڑپ رہے ہیں، کس طور پر. اور دوسری عورت ہے امام علی مقام کی محبت میں تڑپ رہی ہے. ان کا محافظ کون ہے، ان کے دوپٹوں کا رکھوالا کون ہے، ان کے کانوں کی بالیوں کی حفاظت کرنے والا کون ہے، ان کے ناموس کی حفاظت کے لیے اب تلوار اٹھانے والا کون ہے. آہ بلند ہوتی ہے، اے میرے پروردگار ہمیں صبر عطا فرما. آصف غیبی پکارتا ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. آپ ذرا دیکھیے صبر کا کیسا پیغام حضرت امام حسین نے کربلا کے میدان میں دے دیا، اور ظلم کی گردن کو صبر سے کس طرح سے آپ نے کاٹا. حسین نے یزید کے مقصد کو خاک میں ملا دیا اور اسلام کے چہرے کو اپنے خون کی سرخی سے منور و روشن کر دیا. اب قیامت تک اسلام کا چہرہ چمکتا رہے گا. اسلام کے چہرے پر اگر کوئی کالک لگانا چاہے تو حسینی کردار ادا کرنے والے بہت سے لوگ آ جائیں گے، حسینی کردار ادا کرنے والے بہت سے جوان نکل جائیں گے، حسینی کردار ادا کرنے والے بہت سے جوان اپنے خون کو پیش کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. آؤ ذرا ملاحظہ کریں، پیارے حضرت امام علی مقام کی شہادت ہو گئی. اب شہادت ہونے کے بعد یہ ظالم لوگ تو سر اقدس کو اپنے قبضے میں کر رہے ہیں، لیکن فوج کا ایک حصہ خیمے کی طرف بڑھ جاتا ہے. بالکل قریب تھے، خیمے کے پاس دوڑے دوڑے جاتے ہیں اور جا کر کے ان ظالموں نے سمر سب سے آگے آگے ہے کہ حسین ابن علی کے خیمے میں چلو، جو کچھ مال و دولت ہو لوٹ لیا جائے. یہ ظالم داخل ہوتے ہیں، مال و دولت کیا ہی تھا، کچھ نہیں تھا، چند چیزیں ہیں. ان چند چیزوں پر ان ظالموں نے قبضہ کر لیا. چند کپڑے ہیں، ان کپڑوں کو اکٹھا کر لیا، کہا کہ تم سب لوگ ایک خیمے کے اندر ہو جاؤ. بقیہ سارے خیموں کو جلا دیا گیا. بڑی تپش پڑ رہی ہے، بڑی دھوپ تھی، نہ جانے کیا سوچ کر کے ان ظالموں نے ایک خیمہ دے دیا تھا. بقیہ سارے خیمے جلا دیے گئے. جائزہ لیا جا رہا ہے کیا ہے. ایک ظالم نے ہاتھ بڑھایا حضرت سکینہ کی طرف، ان کی بالیوں کو کان سے نوچ لیا. حضرت سکینہ مزاحمت کرتی ہے، ظالم تلوار اٹھاتا ہے. حضرت زینب مچل جاتی ہیں، رب کی بارگاہ میں دعا کرتی ہے، مولا تو حفاظت فرما. وہ ظالم پیچھے ہٹا. حضرت امام زین العابدین کو ان لوگوں نے گرفتار کیا. گرفتار کرنے کے بعد، تم کون ہو؟ میں علی ابن حسین ہوں. تم کیوں نہیں میدان میں آئے؟ تم کو حسین نے چھوڑ دیا. میں بخار میں تھا، ورنہ اپنے باپ کے قدموں پر میں سب سے پہلے قربان ہو جاتا. تو ٹھیک ہے، اب بھی تم کو قربان کر دیا جا رہا ہے. تلوار بلند ہونے والی تھی کہ تب تک حضرت زینب آگے بڑھی اور حضرت زینب نے کہا، او نابکارو، کیا تم نسل مصطفیٰ کو ایک دم دنیا سے ختم کر دینا چاہتے ہو؟ او نہنجارو، کوفی غدارو، اگر ایسا ہو گیا تو فاطمہ کی بیٹی زینب ابھی ہے میدان میں. کربلا میں قیامت آنے سے پہلے قیامت آ جائے گی. ظالم زین العابدین کو تجھے مار دینا ہے، علی ابن حسین کو تجھے مار دینا ہے، تو پہلے ہمیں قتل کر دے. تب تک عمرو ابن سعد پہنچ گیا. عمرو ابن سعد پہنچا، فوجیوں کو ڈانٹا، سب خیمہ چھوڑو، سارے لوگ یہاں سے نکلو، بھاگو. سمر نے کہا کہ حسین ابن علی کی ایک نشانی، علی ابن حسین بچے ہیں جو بیمار تھے، کہ ان کو چھوڑ دو، ان کو مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اب چونکہ سپاہ سالار وہ تھا فوج کا، اس کی بات کون کاٹتا. یہ سارے کے سارے لوگ ہٹ گئے. عمرو ابن سعد بھی وہاں سے ہٹ گیا. حضرت زینب رو رہی ہیں، بچیاں رو رہی ہیں، سارے کے سارے لوگ جتنے بچے کھچے تھے سب کے سب رب کی بارگاہ میں آنسو بہا رہے ہیں. ادھر یہ ظالم آیا، عصر کا وقت ہو گیا. حضرت زینب نے نماز ادا کی. جو لوگ نماز ادا کیے، یہ ظالم لوگ بھی آئے اور خوشی منانے لگے. مغرب کا وقت ہوا، اذان ہوئی. مغرب کے وقت اذان ہونے کے بعد ان ظالموں نے لاشوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا. ان کے فوجی جو مرے تھے، اپنے فوجیوں کو تو کربلا میں ادھر ادھر لے جا کر کے وہیں دفن کر دیتے ہیں.
लेकिन इमाम अली मकाम के जितने साथी थे, जितने शहीद हुए थे, और इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु का जनाजे पाक खुद ये जालिम वहीं छोड़ देते हैं और रात भर ये जश्न फतह मनाते हैं, आपस में बयान करते हैं कि इस तरह से लड़ाई हुई है। फिर सोचते हैं यारो हम लोगों ने गजब कर दिया, अगर दुनिया भी ना मिली तो हुसैन को कत्ल करके हम लोगों ने तबाही मोल ले ली है। ये सारी बातें उन लोगों के जहन में आई, यहीं से बात कर रहे हैं, यहीं से इंतकाम खुदाबंदी शुरू हो गया है, यहीं से जहनो फिक्र बदलने लगा है। हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु का जनाजा करबला के मैदान में रखा है, शोहदा के जनाजे रखे हुए हैं। रात की तारीकी बढ़ती चली जाती है। जब रात का पिछला पहर आया तो थोड़ा सा सुकून हजरत ज़ैनब को मिला। हजरत ज़ैनब ने देखा कि दूर फौज के जवान हैं, उन तक तो मुझे जाना नहीं है, लेकिन लाओ करबला का जायजा ले लो, मेरे भाई का जनाजा कहाँ रखा हुआ है। हजरत ज़ैनब दबे कदमों चलती हैं, जैसे चंद कदम चली शहीदों की लाशों को देखा तो चीख तो बुलंद होने वाली थी, लेकिन अपने कलेजे को थामा। जब आगे बढ़ी तो देखती क्या है, एक बहुत ही खूबसूरत चेहरा दिखाई दे रहा है, एक आवाज आ रही है, बेटी ज़ैनब। तब तक उनको याद आ गया ये तो मेरे बाप हजरत अली की आवाज लग रही है। हजरत ज़ैनब मचल गई और आगे बढ़ना चाहती है, मगर कदम रुक जाता है। ए बेटी मैं कौन हूँ? ए ज़ैनब मैं तेरा बाप अली हूँ। हजरत ज़ैनब रो पड़ी, है मेरे बाप आप उस वक्त कहाँ थे जब आपका बेटा शहीद हुआ? जब आपके बेटे पर पानी बंद किया गया तब कहाँ आप थे? ए मेरे बाप आपने अपने बच्चे की हालत को देख लिया है। हजरत इमाम अली हजरत इमाम हुसैन के वालिद गिरामी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ए ज़ैनब मैं मौजूद था, मैं तुम्हारे नाना से इजाजत तलब कर रहा था कि या रसूल अल्लाह अगर हुक्म अता फरमा दें तो पहले तो मैं जिस्मानी ताकत से उखाड़ा था खैबर के किले को, मेरी रूहानी ताकत इतनी बढ़ी हुई है कि करबला की जमीन तहस नहस कर दी जाएगी। लेकिन ए बेटी ज़ैनब मैंने हुसैन के मख्तल को देखने के बाद भी हुसैन के लिए दुआ की थी, अल्लाहुम्मा आतिल हुसैना सबरन व अज्र, ए परवरदिगार हुसैन को सब्र अता फरमा, हुसैन को अज्र अता फरमा। ए ज़ैनब मेरा बेटा साबिर और शाकिर होकर के हम सबके पास आ गया है। तब तक आगे आप कदम बढ़ाती हैं, ये आवाज बंद हो गई, दूसरी आवाज आती है, ज़ैनब तुम सलामत रहो, तुम्हें अल्लाह सब्र अता फरमाए। तब तक आपको लगा कि जैसे ये मेरी माँ हजरत फातिमा की आवाज से पूछती है आप कौन हो, आवाज आती है, ए बेटी मैं तुम्हारी माँ फातिमा हूँ। इतना सुनना था, आज चीख पड़ी, अम्मी जान मैं रात की सियाही में अपने भाई का जनाजा देखने आई हूँ, आप कहाँ थी? हजरत फातिमा जन्नत की आवाज लग रही है, फरमा रही है, ए बेटी ज़ैनब मैंने तुम्हारे भाई के सारे हाल को मुलाहजा कर लिया है, देखा है। ज़ैनब तुम आगे बढ़ो, अगर तुम देखोगी तो जहाँ तुम्हारे भाई का जनाजा रखा है वहाँ कंकर पत्थर नहीं है, वहाँ की जमीन साफ है। मैं अपने आंचल से साफ कर दी थी कि मेरा बेटा यही सोएगा। ज़ैनब मेरा बेटा शाकिरो शाबिर बन करके आया है दुनिया से और साबिरों शाकिरों का इमाम हो गया है। ज़ैनब तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, अभी तो तुम्हें और इम्तिहान देना है। ज़ैनब भाई तो अभी तो तुम्हें और सब्र करनी है। आवाज बंद हो जाती है, हजरत ज़ैनब आगे बढ़ी, एक आवाज ऐसी आती है, ऐसा लगाओ ये नाना जान की आवाज है, एक नूर का समा बधा हुआ है, आपके जनाजे पाक पर आसमान से लेकर के जमीन तक नूर की बारिश हो रही है। हजरत ज़ैनब अर्ज करती है, कौन आवाज आई? इमामुल अंबिया हूँ बेटी, तुम्हारा नाना हूँ। इतना कहना था तब कहीं अपनी पेशानी को जमीन पर रख दिया। ए नाना हुजूर जब आपके शहजादे की जुल्फें पकड़ कर खींची जा रही थी तब आप कहाँ थे? जब उस गर्दने पाक पर तलवार चलाई गई जिसको आप चूमा करते थे तब आप कहाँ थे? ए नाना हुजूर आपने अपने शहजादे के हाल को देख लिया है। आवाज आती है, बेटी ज़ैनब तुम सब्र करो, मैंने देख लिया है, मैं देख रहा हूँ। बेटी मेरा हुसैन इम्तिहान से गुजर गया है, बेटी अब मेरे हुसैन के लिए कोई कठिनाई नहीं है। बेटी मेरे हुसैन को रब ताला ने जो तख्तो ताज अता फरमा दिया है वो किसी के लिए मयसर नहीं है। बेटी मैंने ये पहले कह दिया था कि हुसैन जन्नती जमानों के सरदार हैं। बेटी हुसैन के लिए सारी मुश्किलें आसान हो गई हैं। बेटी तुम सब्र करो। आवाज बंद हो जाती है। हज़रत ज़ैनब सोचती हैं ये आलम अरवाह से, इन हमारे मुक़द्दस नफूस कुदसिया की आवाजें थी। ये आलम अरवाह का नूरानी समा खत्म हो जाता है। हज़रत ज़ैनब करीब जाती हैं, भाई के जनाजे को देखा, आंसू पोंछा, हाथ लगाया, चली आई। सर अक़दस तो है नहीं, वो यजीदी अपने कब्जे में लिए हुए हैं। आपका तने नूर है लेकिन वो भी जख्मों से चूर है। हर कदम सुबह का सफेदा फैल रहा है। हज़रत ज़ैनब पहुंची, नमाज अदा करती हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने आवाज दी, फूफी जान मुझे भी सजदा करा दो, मुझे भी सहारा दे दो। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को सहारा दिया गया, उठ करके तयम्मुम करते हैं, नमाज अदा फरमाते हैं। यही तो बाप का पैगाम था कि बीमारी में भी तुम खुदा को न भूलना। यही तो बाप का पैगाम था कि किसी मोड़
پر خدا کو نہ بھولنا. اتنے مصیبتوں کے پہاڑ آئے ہیں مگر وہ خدا کو بھول نہیں رہے ہیں. ہم اور آپ کس طرح سے حسینی بننے کا دعویٰ کر رہے ہیں. تھوڑی سی پریشانی آ جائے تو عبادت سے ہمیں بددلی پیدا ہو جاتی ہے. ہمارے اوپر تھوڑی سی مصیبت ہو جائے تو مسجد میں جانا ہم چھوڑ دیتے ہیں. ہمارے اوپر تھوڑی سی دشواریوں کا سامنا ہمیں کرنا پڑے, دشواریاں آ جائیں تو طرح طرح کے وسوسے ہمارے دلوں میں پیدا ہوتے ہیں. لیکن حضرت امام زین العابدین نے نماز فجر ادا کی ہے, سورج طلوع ہو رہا ہے لیکن آج اس کی شعاعیں شرمیلی دکھائی دے رہی ہیں. یہ ظالم لوگ سو کر کے اٹھے, رات بھر بڑے عیش و عشرت میں رہے. سویرے سویرے حضرت امام علی مقام کا مقدس سر نیزے پر لیتے ہیں. ہرملا خولی مردود اپنے نیزے پر حضرت امام علی مقام کا سر رکھتا ہے. تمام شہداء میں سب سے پہلے سر اقدس امام علی مقام کا ہے جو نیزہ پر چڑھا. کسی کا سر نہ تو مقام احد میں نیزہ پر چڑھا تھا, نہ مقام بدر میں نیزہ پر چڑھا تھا, نہ مقام صفین پر سر نیزہ پر چڑھا تھا, بلکہ قرآن نیزہ پر چڑھایا گیا تھا. میدان نینوا میں امام علی مقام کا سر نیزہ پر چڑھایا جا رہا ہے. دنیا کا یہ وہ پہلا شہید ہے جس کا سر نیزہ پر چڑھایا جا رہا ہے. اللہ اکبر. آپ ذرا اس شام کو دیکھ لو جو شام آج ہی والی شام تھی. آج عاشورہ کا دن گزرا, 10 محرم کی تاریخ گزر گئی. یہی وہ شام ہے جس شام کی ساری شامتیں آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہیں, جس شام کا سارا معاملہ آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے. یہ شام غم و اندوہ لائی تھی, یہ شام ایک عجیب رقت لائی تھی. یہ شام ٹوٹے ہوئے دل تھے, ان ٹوٹے ہوئے دلوں پر مرہم کیا رکھتی بلکہ ان ٹوٹے ہوئے دلوں پر اور زخم کاری ہو رہی تھی. ایسی شام کربلا کی آئی تھی. کربلا کے میدان میں شام گزر گئی ہے, صبح کا اجالا پھیلا ہے. یہ سارے کے سارے لوگ, تمام خواتین کو, سید زادیوں کو جو بچے کھچے تھے اونٹوں پر سوار کر لیتے ہیں. ننگی اونٹ کی ننگی پیٹھوں پر سوار کیا جاتا ہے. اگر کسی کو کچھ گرنے کا اندیشہ ہوتا ہے تو یہ ظالم باندھ دیتے ہیں رسیوں سے اور اپنے پیچھے پیچھے کہہ دیتے ہیں. فوج کا ایک دستہ متعین ہو جاتا ہے. حضرت امام علی مقام کا سر اقدس خولی لے کر کے ابن زیاد کے دربار میں کوفہ چل پڑتا ہے. یہ ظالم چلے, شام پہنچنے میں ہو گئی. جب شام ہوئی تو اور فوجیوں نے کہا کہ جن لوگوں کے مکانات یہاں ہیں وہ تو کوفہ میں چلے جائیں اپنے اپنے مکانوں پر. اور سویرے سویرے اکٹھا ہو کر کے خولی کے مکان کے سامنے پھر جلوس کی شکل میں نکال کر کے حسین ابن علی کا سر کوفہ کے گورنر ہاؤس میں ابن زیاد کے سامنے پیش کیا جائے گا. یہ اعلان ہوا. خولی بھی اپنے گھر سر اقدس کو لے کر کے چلا گیا. یہ ظالم جیسے حضرت امام علی مقام کا سر لے کر کے اپنے گھر کے اندر پہنچا, لٹا پٹا قافلہ وہیں روک دیا جاتا ہے. ان سارے لوگوں کو پھر سسکیاں بچ جاتی ہیں, پھر یہ رونے لگتے ہیں کہ اب دیکھو کوفہ کے میدان میں ہمارے ساتھ کیا کیا جاتا ہے. کربلا کے میدان میں تو اس طرح سے ان ظالموں نے ناموس رسالت پر حملہ کیا ہے, اور اب کوفہ کی گلیوں میں دیکھو ہمارے لیے کس طرح سے یہ کارنامہ انجام دیتے ہیں. سسکیاں بچ گئی ہیں, رو رہے ہیں, آنسو تو رہ نہیں گئے, آنسو خشک ہو گئے ہیں. ایک درد بھرا دل ہے, غموں کا پہاڑ ہاتھوں میں ہے, صبر و شکر کا دامن اپنے ہاتھ میں لے کر کے رات گزار رہے ہیں. یہ خولی ظالم جیسے اپنے گھر میں پہنچا, اس کی بیوی نے پوچھا کیا ہوا, تم سب لوگ تو جا رہے تھے کفار سے لڑنے کے لیے. کہا کفار سے لڑنے کے بجائے حسین ابن علی سے مٹ بھیڑ ہو گئی. کہا کون حسین ابن علی؟ سرکار کے داماد حضرت علی کے شہزادے حضرت حسین. کہا ہاں. کہا وہ کہاں مل گئے؟ کہا کربلا کے میدان میں مل گئے, حکومت کی بغاوت کر کے کوفہ کی طرف آ رہے تھے, ہم سب کو حکم ہوا, ہم لوگوں نے کربلا کے میدان میں گھیر لیا ان کو اور گھیر کر کے انہیں قتل کر دیا, یہ ان کا سر لے کر آیا ہوں. تب تک بیوی چیخ پڑی, اس نے کہا خبیث ظالم, تو کتنا بڑا ظالم ہے, فاطمہ کے شہزادے کا سر کاٹ کر کے تو گھر کے اندر لایا ہے, تیرا گھر اجڑ جائے, تیرا گھر تباہ ہو برباد ہو جائے. اس نے کہا ایک نیک بیوی کا کام نہیں ہے. تو اس نے بھی کہا کہ ظالم تیرا کام یہ نہیں تھا کہ دنیا کے انسانوں میں اتنا اچھا انسان جس کا سر تو نے کاٹ دیا ہے, جن کا چہرہ کوئی دیکھ لے تو نجات کا پروانہ مل جائے, جن سے محبت کوئی دیکھ کر لے تو نجات کا پروانہ مل جائے. ظالم تو اپنے گھر میں لے کر کے سر کو آیا ہے, تیرا گھر اب ہمارے لیے نہیں ہے. وہ ظالم بیٹھ جاتا ہے. رات گزرتی چلی جا رہی ہے, بیوی بھی تھوڑی دیر تک سوچ کر کے بیٹھ جاتی ہے. یہ ظالم دن بھر کا تھکا مادہ تھا, تھوڑا سا کھانا وانا کھایا, سو گیا. جیسے یہ سویا تو بیوی اٹھی, اور اٹھنے کے بعد اس نے سر امام کو غسل دیا. غسل دینے کے بعد گھر میں خوشبو تھی, خوشبو لگا دیا. ایک اچھا سا کپڑا لا کر کے رکھ دیتی ہے, اس پر سر امام کو رونے لگتی ہے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. حجاب دور ہو جاتا ہے, پردہ ہٹ جاتا ہے.
उसने देखा कि आसमान से लेकर के सरे इमाम तक अनवार और रहमत की बारिश हो रही है, नूर की एक लड़ी लगी हुई है। रो रो करके अर्ज करती है, सुबह का सफेदा फैला, खूली जब जागा। और उसने कहा अब मैं इस सर को लेकर के फौजियों में जा रहा हूँ और हम सारे फौजी फिर गवर्नर हाउस में जाएंगे। खूली ने कहा जा तू सर को फौजियों में लेकर के जा। उसने नकाब ओढ़ा और उसने कहा जा तेरा घर बर्बाद हो, अब मैं तेरे लिए नहीं हूँ। उसने बहुत समझाया बुझाया, सोचा कि औरत की जात है, अभी थोड़ी दूर जा करके वापस आ जाएगी, खफा हो करके। लेकिन खूली तो सरे इमाम को लेकर के यजीदी फौजियों के साथ अब कूफा की गली में दाखिल होने वाला है, गवर्नर हाउस में जाने वाला है। मुर्रखीन बता रहे हैं जब खूली वापस आया था तो इसने अपने घर में अपनी बीवी को नहीं देखा। पूरी जिंदगी पता लगा लिया कहाँ मेरी बीवी गई, कुछ नहीं पता चला, कोई नहीं जान पाया, कोई मुर्रिख जान ही आज तक नहीं पा रहा है कि सरे इमाम को जब नेज़े पर खूली की बीवी ने सुबह सुबह देखा था तो नकाब ओढ़ करके उसके घर की बर्बादी के लिए बददुआ करती हुई निकल गई थी। और उसने कहा था इस घर का मुंह नहीं देखूंगी, जिस घर में हुसैन इब्न अली का सर लाया गया हो काट करके, ये घर अब हमारे लिए नहीं है, ये घर तो जहन्नम से भी बदतर है। उसने कहा था ए बीबी तुम जरा अपने बच्चों को देखो, कहा हुसैन इब्न अली के बच्चों से तेरे बच्चे अच्छे नहीं हैं, ले तू अपने बच्चों को ले ले, ना मुझे तेरे बच्चों को चाहिए ना मुझे घर चाहिए। वो आज तक कोई पता नहीं लगा पाया कहाँ वो नेक बीवी निकल गई, नजात का परवाना मिल गया उस नेक बीवी को मोहब्बत के सदके में। आप जरा देखो यही तो यजीद की शिकस्त है। इमाम अली मकाम के सरे अक़दस को ये जालिम लोग लेकर के कूफा के मैदान से मगर मैदान करबला से कूफा की गलियों में पहुंच गए हैं। कूफा की गलियों में इन जालिमों ने घुमाना शुरू कर दिया, ये घुमा रहे हैं और घूम घाम करके जब गवर्नर हाउस के पास पहुंचे सरे इमाम को लेकर के गए, तख्त पर रख दिया। तख्त किनारे इब्ने ज़ियाद मरदूद बैठा हुआ था, ये गवर्नर बन करके बैठा है। सारे लोगों को जमा कर लिया, सारे लोग जमा हो गए। जैसे सारे लोग जमा हुए इसने अपने हाथ में छड़ी ली और इमाम अली मकाम के चेहरे की तरफ जैसे बढ़ाया तो एक सहाबी बैठे थे हजरत ज़ैद इब्ने अरक़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठ करके खड़े हो गए। कहा जालिम वो मरजाना के बेटे तो अपनी छड़ी हटा ले, रसूल के नवासे के मुंह पर तू छड़ी लगा रहा है, खुदा की कसम मैंने अपनी आंखों से देखा है रसूलुल्लाह हुसैन इब्ने अली के इस लम्हाए पाक को चूमा करते थे। इतनी बोली थी उसने अपनी छड़ी को बुलंद किया, कहा तुम बूढ़े सहाबी ना होते तो अभी मैं तुम्हें कत्ल कर देता। आपने फरमाया जालिम तू बुढ़ापे का इतना लिहाज कर रहा है, तू सहाबियत का क्या लिहाज करेगा जब नवासे रसूल का तूने लिहाज नहीं किया। यही तो हजरत इमाम हुसैन की जीत है और यही तो यजीद की हार है कि जालिम के सामने हक बोली बोलते रहना, चाहे जान दे देनी पड़े, चाहे चोटें सहनी पड़े, मगर हक अपनी जबान से कभी भी छुपाना नहीं, हक का बोलने में कभी भी दरेग न करना। हजरत ज़ैद इब्ने अरक़म सहाबी रसूल हैं, सहाबी रसूल बयान कर रहे हैं, मैंने अपनी आंख से देखा है कि रसूलुल्लाह इस जगह को चूमा करते थे। अब बताओ रसूल कौनैन के नामूस की भी हुर्मती इब्ने ज़ियाद ने की है कि नहीं की है, इब्ने ज़ियाद ने जुल्म किया है कि नहीं किया है। इब्ने ज़ियाद जालिम कहता है हुसैन अगर दावा न करते तो इस तरह से कत्ल क्यों किए जाते। जवाब दिया जाता है हुसैन ने दावा नहीं किया था, ये रब की मशीयत है, मर्जी है, जो होना था वो हो गया, उसको तुम रोक नहीं सकते हो। इब्ने ज़ियाद ने सारे लोगों को बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि आखिर हुसैन इब्ने अली के कुछ अपराध बचे भी हैं। कहा हाँ बचे हैं। कहा कौन? कहा उनकी बहन ज़ैनब हैं और भी औरतें हैं, कुछ बच्चियां हैं, उनका एक लड़का बीमार था वो भी बचा है। ठीक है हुसैन की बहन कौन है? तब तक पर्दे के आड़ से आवाज आती हुसैन इब्ने अली की बहन मैं हूँ ज़ैनब। कहा ज़ैनब तुम्हारा नाम है? कहा मेरा नाम ज़ैनब है। कहा तुमने अपने भाई की किरदार को देख लिया? हजरत ज़ैनब ने फरमाया मैंने अपने भाई के मर्तबे को पहचान लिया। कहा तुम्हारे भाई को मर्तबा मिला? कहा मेरे भाई को मर्तबा मिला है, तुम्हें जुल्म का दर्जा दिया गया है और मेरे भाई को शहादत का दर्जा दिया गया है, तुम जालिम के रूप में हो गए और जालिम की सजा कुरान ऐलान कर रहा है वो जहन्नम में जलते रहेंगे और शहीद के लिए कुरान ऐलान कर रहा है वला तक़ूलू लिमन यक़्तुलू फी सबीलिल्लाहि अमवात। हज़रत ज़ैनब जब कुरान की आयतों को पढ़ना शुरू करती है तो वो जालिम कहता है कि ज़ैनब कितना तेज ज़हन है, इसलिए कि ये अली की बेटी है, हुसैन की बहन है। ज़ैनब तुम्हें क्या चाहिए? हजरत ज़ैनब ने फरमाया कूफी गद्दारों से मुझे कुछ नहीं चाहिए, कूफी बेवफाओं से मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे भाई के साथ इन लोगों ने गद्दारी की है, हमारे खानदान के नौजवानों को इन लोगों ने शहीद किया है हुकूमत और इक़्तिदार की लालच में। अब हमसे ये पूछते हैं क्या चाहिए? हमें कुछ नहीं चाहिए, तेरी दौलत तेरी सरवत और तेरी रजा को हम पांव से उड़ा देती है, हमें कुछ नहीं चाहिए।
अब हमारे भाई कहाँ मिलेगा, अब हुसैन हमें कहाँ मिलेंगे, अब हुसैन का चेहरा कहाँ देखने को मिलेगा। जालिम कूफियों, तुम कयामत तक सुकून नहीं पा सकते हो। कयामत तक दुनिया के लोग सुन सुन करके तुम पर लानत बरसाते रहेंगे और तुम्हारी बेवफाइयों का चर्चा करते रहेंगे। तुम्हारी जमीन को सुकून नहीं मिलेगा, तुम्हारे घर वालों को सुकून नहीं मिलेगा, इसलिए कि तुमने नामूस मुस्तफा के साथ खिलवाड़ किया है, हुसैन इब्ने अली पर जुल्म किया है। हजरत ज़ैनब की तकरीर सुन करके सन्नाटा छा जाता है। कुछ लोग वहीं इख्तिलाफ कर बैठते हैं जो दमदम में मोहब्बत का दावा करते थे। थोड़ी देर में मोहब्बत का जोश उभरता था, थोड़ी देर में मोहब्बत का मामला खत्म होकर के अदावत के लिए तलवारें उठ जाया करती थी। सारे लोगों पर सन्नाटा छाया है। बात यह तय हुई कि यजीद का काम तो तमाम हो गया, लेकिन ये लश्करो सिपाह इमाम हुसैन के सर अक़दस को लेकर के अब शाम की तरफ जाए, यजीद के दरबार में जाए। अब यजीद जो वहां से हुक्म नाफिज करेगा उस पर अमल किया जाएगा। हुसैन इब्ने अली का सर कलम कर दिया गया, उनके साथियों को तो मार दिया गया। ये वो जालिम लोग आपस में कह करके एक मीटिंग करते हैं। मीटिंग खत्म हो जाती है, तैयारी का मामला सामने आता है। इन सारे सरों को लेकर के यजीद के दरबार में पेश कर दो। ये सर क्यों पेश किया जा रहा था? सारे लोगों को डराने धमकाने के लिए कि जब लोग देखेंगे कि हुसैन इब्ने अली जैसे जमा मर्द, पाक, शरीफ, आबिद और जाहिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे का मुकद्दस सर काटने में इन लोगों ने दरेग नहीं किया, तो दूसरों को अब ये कितनी सजाएं देंगे। इसलिए कोई हिम्मत न करे खिलाफत के ताल्लुक से बोलने में और हुकूमत का इख्तिलाफ कोई न करे। उन जालिमों का ये मकसद था जो सरे इमाम हुसैन को इस तरह से गलियों में घुमा करके और अब दमिश्क की तरफ ले जाने की तैयारी कर रहे हैं। अमीर शाम, जिसको यजीद कहा जाता है, वो अपने आप को अमीर कहलाता था। दमिश्क शहर में जाया जाता है, दमिश्क शहर में उसका तख्त है। दमिश्क शहर की तरफ रवानगी हो जाती है। लुटा पुटा काफिला है, सारे के सारे लोग मुजमहिल हैं, चेहरों पर उदासी छाई है। और जब कूफा की तरफ से करबला की तरफ आए थे, करबला की तरफ से कूफा की तरफ आए थे, फिर कूफा की तरफ से अब दमिश्क की तरफ जा रहे हैं, पुकार होती है, चीख बुलंद होती है, मेरे परवरदिगार ये तेरी क्या मशीयत है, हम ऐसे ही घुमाए जाते रहेंगे, हमको ऐसे शहर से शहर घुमाया जाता रहेगा। हजरत ज़ैनब फिर सब्र की तलकीन करती हैं। ये सारा काफिला लेकर के ये जालिम लोग दमिश्क की तरफ रवाना हो जाते हैं। चलने के बाद एक ऐसा मकाम आया जिस मकाम पर शाम हो गई। इन जालिमों ने कहा यहीं ठहर जाओ और यहीं ठहरने के बाद रात गुजार लो, जब दिन का उजाला हो तो पहाड़ों का रास्ता तय करके जंगलों का फिर चला जाए शाम में और दमिश्क शहर में चला जाए। जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं है। ये जालिम लोग ठहर गए। उसी करीब में एक गिरजाघर था। गिरजाघर का पादरी ईसाई था। निकलने बाद कहा तुम लोग कौन हो? कहा अमीर शाम यजीद के फौजी हैं। कहा अमीर माविया का इंतकाल हो गया? कहा हाँ। कहा उनका बेटा यजीद बैठा है तख्त पर? कहा हाँ। कहा यह फौज का नक्शा क्या बता रहा है? कहीं जंग पर थे? कहा हाँ जंग पर थे। कहा कहा करबला के मैदान में जो गुफा के करीब है जिसको मैदान नैनमा कहा जाता है। कहा यह मामला क्या है? कहा यह हुसैन इब्ने अली और उनके साथियों के सर हैं। कहा कैसे? कहा हम लोगों ने काट दिया है। कहा क्यों? कहा हुकूमत की बगावत उन्होंने की थी। कहा किसकी हुकूमत की बगावत? कहा यजीद की हुकूमत की बगावत। उसने कहा जालिमों हमारे गिरजाघर के करीब से दूर हो जाओ। तब तक एक लश्करी ने अपनी तलवार को बुलंद किया। कहा देखते हो हम अमीर शाम के फौजी हैं, फौज से तुम टकराओगे। पादरी थोड़ी देर तक कुछ सोचा, अंदर चला गया। अंदर जाने के बाद फिर बाहर निकला। बाहर निकलने के बाद कहा ये बताओ तुम्हारी फौज का मालिक कौन है? किसी ने इशारा किया ये है ये है ये है। सरे इमाम खूली के पास था। कहा खूली के पास इमाम हुसैन का सर है, पूछो क्या पूछना चाहते हो? पादरी ने कहा सिर्फ हमारी नियत यह है कि तुम लोग रात गुजारना चाहते हो। हाँ तो रात गुजारने के लिए एक काम करो कि सरे इमाम को रात भर के लिए मुझे दे दो। कहा तुम्हें दे दें, अगर तुम गायब कर दो तो? कहा हम गायब नहीं करेंगे, हमारे मकान के करीब आप हो, गिरजाघर के करीब हो, इतने फौजी हो तादाद में, हम गायब कैसे कर देंगे? अगर तुम्हें यह अंदेशा है तो तुम जो कहो देने के लिए तैयार हूँ। कहा तुम दिरहमो दीनार दे सकते हो? कहा दे सकते हैं। 80,000 दिरहम उस पादरी ने अपने गिरजाघर के अंदर से निकाल कर एक गठरी की शक्ल में ला करके कपड़े में बांध कर पेश कर दिया और कहा यह सब रख लो तुम लोग, जब मैं सुबह तुम्हें सर वापस करूंगा तो सर भी ले लेना और यह 80,000 दिरहम भी ले लेना। ये दुनिया के लालची तो थे ही, दौलत के लिए तो सब कुछ किया ही था। जालिम राजी हो गए। इमाम अली मकाम का सरे अक़दस लिया पादरी, गुस्ल दिया, खुशबू लगाया, तख्त पर चादर बिछाई, उस पर रख दिया। रात का सन्नाटा गुजरता चला जा रहा है। वो असरे इमाम की जियारत कर रहा है, सोच रहा है ये हुसैन इब्ने अली हैं, ये हुसैन इब्ने अली हैं, इनका चेहरा कितना अच्छा है।
जालिमों ने इनको शहीद कर दिया, तब तक पादरी की निगाह पड़ती है कि उसके मकान की छत शक हो जाती है और नूर की बरसात हो रही है, नूर की एक लड़ी बस जाती है। तब तक पादरी ने कहा, हुसैन गवाह हो जाओ, आप जिंदा हो, आपके नाना जिंदा हैं और आपके नाना जो दीन इस्लाम लाए, दीन इस्लाम बरहक दीन है। मैं आपके रूबरू अब कलमा पढ़ रहा हूँ और मुसलमान हो रहा हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सरे इमाम के सामने पादरी ने कलमा पढ़ लिया। यही तो हुसैन की जीत है और यही तो यजीद की हार है। इनकी तलवारें बाहर पड़ी हैं, ये बाहर सो पड़े हैं, ये दिरहम दीनार की लालच में पड़े हुए हैं, मगर हुसैन का सर अक़दस रखा हुआ है। तो पादरी कलमा पढ़ता चला जा रहा है। कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। जो हुसैन का कटा हुआ चेहरा देख ले तो इस्लाम बढ़ रहा है, जो इमाम हुसैन की जियारत कर ले तो इस्लाम बढ़ रहा है। आप जरा मुलाहजा फरमाइए, इमाम अली मकाम के सर अक़दस के सामने राहिब इस्लाम कबूल कर लेता है। और जब सुलह का सफेदा नमूदार हुआ और इन लोगों ने कहा कि लाओ सरे इमाम को हमें दे दो, तो हजरत इमाम अली मकाम के सरे अक़दस के साथ साथ उसने कहा था, अब मुझे पादरी ना कहना, अब मुझे अब्दुल्लाह कहना, मैं इस्लाम ला चुका हूँ, मैंने इनके नाना का कलमा पढ़ लिया है। इतना सुनना था, सारे लोग हक्के बक्के रह गए। और जब उन ठीकरियों जब गठरी को खोला कि हम दिरहम दीनार पाए हुए हैं, तो 80,000 दिरहम के जो ठीकरियों के शक्ल में से पुष्ट पर कुरान की आयत लिखी हुई है, जिसका मजमून यह है कि अनकरीब जालिम लोग जान जाएंगे कि इनको किस करवट करके जन्नत में जहन्नम में ढकेला जा रहा है और डाला जाएगा। ये सारे के सारे लोग वहीं पर मायूस हो गए। वहीं पर इमाम हुसैन की करामत को देख लिया कि ये सोना लिए थे, सोना मट्टी हो जाती है, पत्थरों की ठीकरियां सोना बन जाता है। इमाम हुसैन के सर से राहिब कलमा पढ़ लेता है। कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। वो हजरत इमाम अली मकाम है। इंसान को बेदार तो हो लेने दो। और कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। यही से बयान तो मैं इंशाअल्लाह कल करूंगा कि दमिश्क से यजीद के दरबार में सर पहुंचा, उसके बाद क्या हुआ, फिर मदीना शरीफ पर कैसे चढ़ाई हुई, फिर मक्का शरीफ की भी हुर्मती कैसे की गई, यजीद कैसे मारा गया, उसके सारे फौजी कैसे मारे गए। ये महफिल नूर जिंदाबाद, पाइंदाबाद।